أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي يوتيوب چینل اوسم کرافٹ. آپ دیکھ سکتے ہیں اوسم کرافٹ میں بہت ہی زیادہ بیوٹیفل بٹر فلائی کے ڈیزائنز آ رہے ہیں، اور دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ بیوٹیفل لگ رہے ہیں. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کرا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل، اینڈ بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں. آپ میری ویڈیو لائک کریں، مجھے کمنٹ کریں، مجھے شیئر کریں، اور آپ اپنے ریلیٹیوز کو بھی دکھائیے گا میری ویڈیو. اور بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہے ویڈیو. میں آپ کو لاسٹ ٹائم بول رہی ہوں، میرے چینل کو لائک کریں، کمنٹ کریں، مجھے شیئر کریں، اینڈ بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیجیے گا. میرے ریلیٹیوز کو دکھائے گا اور اپنے ریلیٹیوز کو یہ کہے گا کہ میری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، مجھے شیئر کریں. اور دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیاری لگ رہی ہے. میں آپ کو آئیڈیاز دینے کے لیے، میری کوئی شاپ نہیں ہے، میں آپ کو آئیڈیاز دینے کے لیے ہوں. اور دیکھ سکتے ہیں آپ یہ خود بھی بنا سکتے ہیں، پیپر کیا ہے یہ. اور ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں اچھے سے پیارے سے ڈیزائنس کے ساتھ. اللہ حافظ.